برادران اہل سنت و جماعت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑی ہی اندوہناک اور غمگین خبر دی جا رہی ہے، جو بڑے وسوخ سے معلوم ہوئی ہے کہ آج حضور تاج الشریعہ کا وصال ہو چکا ہے۔ ہم سب بہت غمگین ہیں، اور میں محمد فضل الرحمان عبد القادری اور دارالعلوم سعد الافاضل کے تمام مدرسین تعزیت پیش کرتے ہیں، اور تمام ہی برادران اہل سنت سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنے اداروں میں مجلس اصال ثواب منعقد کریں، اور حضور تاج الشریعہ کی روح مقدسہ کو اصال کریں۔ ابھی تدفین کی معتبر خبر معلوم نہیں ہو سکی ہے، جب معلوم ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی مطلع کر دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔